आओ जरा मेरे आका के कदमों अर्शे मोहल्ला पे गए, वादी तुआ में नहीं, अर्शे मोहल्ला पे गए, आखिरी आसमान पर। वहां जाकर नबी पाक ने जूता उतारा कि मुझे अर्शे मोहल्ला में दाखिल होना है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया तेरा जूता कहाँ है? आका ने फरमाया अदब का मकाम है, अर्शे मोहल्ला है, मैं बाहर उतार के आया हूँ। अल्लाह ने फरमाया मुझे पता है मुकद्दस मकाम है, लेकिन जूते को लेके आ, मैंने तेरे कदमों से अर्शे मोहल्ला को भी मुकद्दर करना। वरफाना वरफाना। हजरत मूसा ने डंडा मारा। आप कहेंगे कि हजरत मूसा से शुरू हो गए। मैंने कहा कमाल की बात यह है जितने मौजूदात सब नबियों को मिले, बांट के मिले और इकट्ठे करके मेरे मोहम्मद को मिले। हजरत मूसा ने डंडा मारा, पहाड़ से पानी का चश्मा जारी हो गया। कहने वाले ने आख्या नबी एहो जिहा होना चाहिए जेड़ा डंडा मारे तो पानी निकल आवे। मैंने कहा आओ मेरे आका के कदमों में। बंदे ढीले हो गए। हुदैबिया का मकाम है, सहाबा परेशान है। एक बंदे ने कान में चाह के आख्या अल्लाह दे महबूब प्यासे भी बड़े हैं ते वुजू भी करना है, नमाज का टाइम जा रहा है। अल्लाह के नबी ने मुस्कुरा के फरमाया बस इतनी सी बात। आका हम परेशान हैं। आका ने फरमाया प्याला ले आओ, मिट्टी का प्याला, चंद कतरे पानी के। आका ने बाएं हाथ में पकड़ा, पकड़कर उसमें सीधे हाथ की दाएं हाथ की 4 उंगलियां उस मिट्टी के प्याले में डाली, पानी के चश्मे जारी हो। मुझे यूं लगा कि जिक्र सिर्फ दीवारों में, फिजाओं में, हवाओं में होगा, लेकिन अल्लाह ने बता दिया हर दिल में, हर दिल में, हर सुबह में, हर शाम में, हर दिन में, हर रात में मेरे महबूब के जिक्र को ऊंचा कर दिया। अबू हुरैरा से किसी ने पूछा कितने आदमी थे जिन्होंने पानी पिया, वुजू बनाया? फरमाने लगे 1400। पूछने वाले ने आख्या कि कितने होंदे ते पानी बचिया रहंदा? हजरत अबू हुरैरा मुस्कुरा के फरमाते पूरी कायनात भी होती, पानी खत्म ना होता, क्योंकि वाराफाना वाराफाना। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम फिजाओं में उड़ते हैं, उनका मौजज़ा है। जमीन से ऊपर, आसमान से नीचे, हवा में सफर करते हैं, उनका मौजज़ा है। किसी कहने वाले ने कहा रसूल एहो जिहा हुंदा जेड़ा हवावां चुड़े। मैंने कहा आओ जरे मेरे मोहम्मद के कदम। जिब्राइल आए, आके कहते हैं महबूबा आज उधर दावत है, आज उधर दावत है। मैंने कहा आज यहाँ पे दावत होगी, लंगर चलेगा, इस हसान वेलफेयर को लोग दुआएं देंगे, दस्तरखान लगेगा, मजदूर बैठेंगे, कारी बैठेंगे, मौलवी बैठेंगे, हुक्का पीने वाला बाबा भी बैठेगा। मेजबान हसान वेलफेयर होगी, मेहमान हम होंगे। मैंने कहा ये अर्श है, मेहमान मोहम्मद है, मेजबान खुद खुदा है। मैं कुर्बान। वाराफाना वाराफाना। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम फिजाओं में उड़ते हैं। किसी ने कहा नबी एहो जिहा होना चाहिए। मेरे आका के पास जिब्राइल आए, आके आखा लगे अल्लाह दे नबी आज उत्थे दावत है। अल्लाह के नबी ने पूछा ए जिब्राइल पता की है, एड्रेस की है, लोकेशन की है, किथे जाना है, कौन सी जगह पे पहुंचना है? हजरत जिब्राइल ने हाथ बांध कर कहा मैं नहीं जानता, मैं नहीं जानता। अल्लाह के नबी ने आखा तेरा तो घर भी होते, तू तो रहंदा भी होते, तेरा पता भी होई है, तेरा रेजिडेंस भी होई है, तेरे घर का एड्रेस भी होई है, तेनू क्यों नहीं पता? दिल पे हाथ रखिएगा। जिब्राइल ने हाथ बांध के कहा ए महबूब आज आपने वहां जाना है जहां आज तक मुझे भी जाने की इजाजत नहीं मिली। वाराफाना वाराफाना। हजरत ईसा मुर्दों को जिंदा करते हैं, मुर्दों को। ईसाई मैंने आखा लगा कि साडा नबी वेखो मुर्दे में जिंदा करता है, तो नबी की करता है? मैंने कहा तुम्हें पता ही नहीं, ये तो नबीनाओं को आंखें देता है, लूले लंगड़ों को टांगों पे चलाता है, ये तो बहरों को कान देता है। कहने लगा लॉजिकली बात करो, दलील से बात करो। मैंने कहा तुम्हारे पास क्या दलील है? कहने लगा मैंने कहा तुम्हारा नबी किन मुर्दों को जिंदा करता था? वो कहने लगा जो कभी जिंदा थे मर जाते, हजरत ईसा उन्हें जिंदा कर देते। मैंने कहा बड़ी अजमत वाली बात है, लेकिन जरा आओ मेरे मोहम्मद की चौखट। कहने लगा क्या कहना चाहते हो? मैंने कहा अबू जाल कहते हैं मोहम्मद मैं तेनू तद मन्नागा तू दसे मेरी मुट्ठी अच बंद की है, मेरी बंद मुट्ठी अच की है। मैंने कहा हाथ भी दुश्मन का, पत्थर भी दुश्मन के, जो कभी जिंदा नहीं हुए वो मुर्दा ही है।
آقا سے کہتا ہے کہ ذرا بتا تو صحیح میری مٹھی میں کیا ہے. آقا نے مسکرا کے فرمایا میں بتاؤں تیری مٹھی میں کیا ہے یا تیری مٹھی بتائے میں کون. پھر کلمہ پڑھ کے دکھایا یا نہیں دکھایا؟ ذرا بلند آواز سے دکھایا یا نہیں دکھایا؟ تو پھر کہنے دیجئے نا ورفعنا ورفعنا. اے محبوبہ ہم نے تیرے ذکر کو اونچا کر دیا، اتنا اونچا کیا کہ انسانوں کی سوچ سے بھی اونچا ہے، لمبی عمر والوں کی عمر سے بھی اونچا ہے، حسن والوں کے حسن سے بھی اونچا ہے، جمال والوں کے جمال سے بھی اونچا ہے، کمال والوں کے کمال سے بھی اونچا ہے، عظمتوں والوں کی عظمت سے بھی اونچا ہے، اس جہاں سے بھی اونچا ہے، زمین سے بھی اونچا ہے، آسمان سے بھی اونچا ہے، عرش سے بھی اونچا ہے، فرش سے بھی اونچا ہے، چاند اور ستاروں سے بھی اونچا ہے، سورج سے بھی اونچا ہے. کیوں اونچا ہے؟ کیونکہ ذکر اونچا کرنے والے کو خدا کہتے ہیں، جس کا ذکر اونچا ہے اسے محمد مصطفیٰ کہتے ہیں. ورفعنا. حضرت ابراہیم علماء کے لیے تحفہ ہے. بات ختم کرنے جاؤ. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی. علماء کی توجہ چاہوں گا، ذرا بلند آواز سے کون ہے سبحان اللہ. پیچھے والے تھک گئے، فرحان تو گلہ لائی بیٹھے ہیں سارے. ذرا بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ، اور بلند آواز سے کہہ دیں سبحان اللہ. حضرت ابراہیم نے ایک دعا کی، سورۃ بقرہ میں وہ محفوظ ہے، ہر بچے نے پڑھی ہوئی ہے. ربنا وابعث فیہم رسولا. میرے والد کہا کرتے تھے اللہ نے زمین آسمان چاند ستارے سورج خوشیاں عنایتیں نعمتیں رحمتیں بلندیاں ساعتیں ہر کچھ عطا کیا، لیکن فرمایا یہ سب کچھ دے کے میں توڑے تے احسان کوئی نہیں کیتا، کیونکہ میرے خزانے چ محمد ہک کے جنہوں میں توڑے درمیان بھیج کے تے توڑے تے احسان کر چھڑے. حضرت ابراہیم نے اللہ سے دعا کی، ربا میں نو پتہ ہے تیرے خزانے چ محمد ہک کے اللہ کا نبی ہے، اللہ کا نبی ہے، خلیل اللہ ہے. اللہ سے دعا کرتے ہیں ربا مجھے پتہ ہے آپ کے خزانے میں محمد ایک ہے، میری منت ہے، میری سماجت ہے، میرا ترلا ہے، وہ کیا ہے کہ اے ربا ذرا محمد کو میری نسل میں پیدا کر دینا، محمد کو میری نسل میں پیدا کر دینا. مانگ کون رہا ہے؟ جسے خلیل اللہ کہتے ہیں، جس یعنی ابراہیم ہے. اللہ سے دعا کرتا ہے یا ربا اس محمد کو میری نسل چوں پیدا کرنا ہے. ابراہیم نے جب مانگا اور جب محمد مصطفیٰ ان کی نسل میں آئے، روایات میں آتا ہے اس کے درمیان 18,000 نبی آئے. کتنے؟ 18,000 نبی آئے. اس کے بعد دعا قبول ہوئی اور اللہ کے لاڈلے پیغمبر ابراہیم کی نسل میں پیدا ہوئے. میں یوں کہوں کہ ابراہیم نے محمد کو مانگا، صدیاں لگ گئی، 18,000 نبی آئے. توجہ ذرا بلند آواز سے کہنا سبحان اللہ. ابراہیم نے اللہ سے محمد کو مانگا، 18,000 نبیوں کے بعد آئے، کئی صدیوں کے بعد آئے. تو پھر ذرا توجہ کیجئے گا، ابراہیم نے محمد کو مانگا، صدیاں لگ گئی. میرے محمد نے عمر کو مانگا تو اسی دن آ گئے. میرے محمد نے عمر کو مانگا تو اسی دن آ گیا. کسی نے وجہ پوچھی، میں نے کہا ورفعنا ورفعنا. حجت الاسلام مولانا قاسم نانوتوی سے کسی نے سوال کیا، یہ میزبان جڑے نے ہاتھ بن کے سامنے آ گئے نا، یہ مطلب میں سمجھ گیا. حضرت قاسم نانوتوی سے کسی نے سوال کیا کہ حضرت ابراہیم تو اللہ کے نبی ہیں، انہوں نے کی لوڑ پئی ہے کہ اللہ دے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ نو منگن؟ سوال تو بنتا ہے نا، وہ خود اللہ کے نبی، ان کو مانگنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو مولانا قاسم نانوتوی نے جواب دیا، اپنے دل پہ رکھیے گا، جب درود پاک یہ سوچ کر پڑھیں گے تو آپ کو بڑا مزہ آئے گا. حضرت ابراہیم، قاسم نانوتوی فرمانے لگے، حضرت ابراہیم نے اس وجہ سے محمد کو مانگا کہ محمد کی وجہ سے ابراہیم کی شان بڑھ جائے. ابراہیم نے محمد کو مانگا کہ ابراہیم کی شان بڑھ جائے. میرے مقابر نے بڑا عجیب نقطہ بتایا، ضیاء الرحمان فاروقی فرمانے لگے ابراہیم نے محمد کو مانگا کہ شان بڑھ جائے، میرے محمد نے عمر کو مانگا کہ اسلام بڑھ جائے. ابراہیم کی نسل میں سے محمد آئے تو شان ابراہیم کی بڑھ گئی. کہنے والے نے کہا کیسے؟ میں نے کہا ہر نماز میں ہم نے کہا اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلا آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انکا حمید مجید. کسی کہنے والے نے کہا یہ کیا ہے؟ میں نے کہا یہ امت
محمدیہ ہے، محمد کے ماننے والے ہیں، محمد کے عشق کرنے والے ہیں، محمد کے قدموں کی غلامی میں آنے والے ہیں، محمد کے لیے جان دینے والے بھی ہیں، محمد کے لیے کسی کی جان لینے والے بھی ہیں، لیکن ان کی لبوں میں ہر نماز کے اندر، ہر خوشی کے اندر، ہر ذکر کے اندر، ہر فکر کے اندر، ہر خوشی میں، ہر غم میں، ہر اجالے میں، ہر اندھیرے میں جب بھی یہ درود پڑھتے ہیں، اللہ آج 1400 سال کے بعد ابراہیم کی ذکر کو بھی محمد کی وجہ سے اونچا کر دیتا ہے۔ وَرَفَعْنَا اور جب میرے نبی نے عمر کو مانگا، اسلام ایسا بڑھا، عمر نکلا تو شیطان بھاگ کھڑا ہوا۔ بھاگا یا نہیں بھاگا؟ بھاگا یا نہیں بھاگا؟ یہ سب کچھ کیوں ہے؟ کیونکہ وَرَفَعْنَا اے محبوبہ ہم نے تیرے ذکر کو اونچا کیا اور ایسا اونچا کیا تیرے قدموں میں کالا بلال آیا، سبحان اللہ، اونچا ہو گیا، تیرے قدموں میں حبشے کا کالا لال آیا، وہ بھی اونچا ہو گیا۔ تو کہنے والے نے کہا قدم قدم پر برکتیں، نفس نفس پر رحمتیں، جہاں جہاں سے وہ شفیع آسیاں گزر گیا، جہاں نظر نہیں پڑی واللہ وہاں ہے رات آج تک، وہی وہی سحر ہوئی جہاں جہاں گزر گیا۔ عرفانا ماشاءاللہ ماشاءاللہ، تھک گئے ہو نا؟ ماشاءاللہ۔ چونکہ میں آیا ہوں، میں چاہتا ہوں زیادہ سے زیادہ آپ کی معلومات میں اضافہ ہو۔ آخری بات اور اس کے بعد اجازت، حضرت قاسم نانوتوی کے پاس جلیجو عبدالبان صاحب 2 منٹ ٹھہرے، لگتا ہے بستر